اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم تمام بہن و بھائیو، آپ کو چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستو، آج میں آپ کو ایک پاورفل عمل بتانے جا رہا ہوں۔ یہ عمل ہے کسی کو سیکس کے لیے ایگری کرنے کے لیے۔ اگر کوئی ہم بستری کرنا چاہتے ہیں، آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، یا آپ کی بیوی راضی نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ اس عمل میں میں آپ کو کھل کر کچھ باتیں بتا رہا ہوں۔ آپ کی شادی ہو گئی ہے، لڑکی لڑکے کی پسند کے بغیر شادی ہوئی ہے، لڑکی شادی کے لیے نہیں راضی تھی اور وہ ہم بستری کے لیے راضی نہیں ہو رہی، تو لڑکا یہ عمل کر سکے، اس کو ہم بستری کے لیے راضی کر سکتا ہے اور وہ خود بولے گی، ٹھیک ہے۔ اگر لڑکا اسی طرح متنفر ہو گیا ہے یا وہ نہیں کرنا چاہتا، یا کسی کو آپ پسند کرتے ہیں اس کو ہم بستری کے لیے راضی کرنا چاہتے ہیں، تو بڑا پاورفل عمل ہے۔ وہ خود بولے گی کہ میرے ساتھ ہم بستری کرو، میرے ساتھ سیکس کرو۔ کتنی بھی کیوں نہ مغرور لڑکی ہو، وہ خود آپ سے سونے کے لیے بولے گی کہ میرے ساتھ سیکس کرو، میرے ساتھ سو جاؤ۔ جب تک کہ وہ آپ کے ساتھ سیکس نہیں کرے گی، تب تک اس کو سکون نہیں آئے گا۔ تو دوستو، یہ سفلی عمل ہے، کوئی نوری عمل نہیں ہے۔ تو عمل شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ عمل شروع کرتے ہیں۔ دوستو، آپ اپنی سکرین پر یہ نقش دیکھ سکتے ہیں، یہ تلسم دیکھ سکتے ہیں۔ یہ تلسم ہے، اس کے بعد عورت کی شفقت کو بھڑکا جائے گا یہ تلسم جب آپ استعمال کریں گے۔ یہ تلسم آپ نے کستوری یا سندل کی خوشبو کے ساتھ استعمال کرنا ہے اور لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ زعفران، کستوری، ٹھیک ہے، اگر کستوری نہیں ہے، سندل کی خوشبو شامل کر کے یہ تلسم لکھنا ہے اور اپنی کمر پر باندھ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اپنی کمر پر یہ باندھے کہ جس بھی عورت کے پاس جائیں گے، ٹھیک ہے، جس عورت کا اس پر نام لکھیں گے اس کے پاس جائیں، وہ آپ سے ملنے کی خواہش مند ہوگی اور خود اس کے دل میں چاہت پیدا ہوگی۔ آپ اس میں شہوت کی آگ بھڑک اٹھے گی، اس کے دل میں وہ پاگل ہو جائے گی، وہ اس کا دماغ کام کرنا چھوڑ دے گا، اس کے ذہن میں سیکس کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں آئے گی۔ وہ یہی سوچے گی کہ میں کسی نہ کسی طرح اس کے ساتھ ٹائم گزار لوں، رات گزار لوں، دن گزار لوں، بس اس کے ساتھ سونے کے لیے بیتاب رہے گی۔ تو عمل یہ آپ کی سکرین پر دیا ہوا ہے۔ یہ تلسم صرف عورت کے لیے ہی آپ کر سکتے ہیں، نہ کہ کسی اور کے لیے۔ صرف ایک عورت کے لیے یہ استعمال کر سکتے ہیں آپ زندگی میں۔ ایک عورت کے لیے استعمال کریں گے ایک تلسم، تو وہ تلسم اس کے بعد ختم ہو جائے گا۔ مطلب آپ ایک عورت کے پاس اگر یہ تلسم لے کر جائیں گے، پھر وہ دوسری عورت کے لیے اثر نہیں کرے گا، پھر آپ کو نیا تلسم استعمال کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ ایک تعویذ ایک عورت کے لیے ہی کام کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ عمل مکمل ہوتا ہے۔ کوئی بھی سوال ہو تو ہم سے کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔